تیرا کرم ہے ذاتِ باری عطاری ہوں عطاری، تیرا کرم ہے ذاتِ باری عطاری ہوں عطاری، نسبت کیا ہے پیاری پیاری عطاری ہوں عطاری۔ اللہ مرنے سے پہلے پہلے ہم سے راضی ہو جانا، اللہ ایمان کی سلامتی عطا فرمانا، یا اللہ نفس و شیطان کے وار سے بچا دے، یا اللہ مدنی کاموں میں دل لگا دے، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا فضل و کرم سے میرے پاپا کی دعائیں، پاپا کی شفقتیں ان کی نظر سے الحمدللہ طبیعت الحمدللہ بہت بہتر ہو گئی ہے۔ آج گھر پر گیارہویں شریف کا لنگر غوثیہ بھی کیا، اور الحمدللہ جیتے ہمارے ذکر و نعت گیارہویں شریف لطیف آباد چار نمبر زمزم نگر حیدرآباد فیضان مدینہ جامعۃ المدینہ کے طلبا الحمدللہ آج یہاں گھر تشریف لائیں، جنہوں نے الحمدللہ تلاوت نعت منقبتیں پڑھی، درود پاک پڑھا۔ میں مدنی چینل کے ناظرین کو بھی عرض کروں گا کہ لنگر غوثیہ گیارہویں شریف اس کا بالخصوص اہتمام کیا کریں، لنگر رسائل کیا کریں، بڑی برکتیں اس کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو امیر اہل سنت کی غلامی اور دعوت اسلامی میں استقامت عطا فرمائے۔ یا غوثِ اعظم دستگیر، یا غوثِ اعظم دستگیر۔